اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود سے اور شروع کرتا ہوں اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد و علیہ وصحبہ و بارک وسلم معزز ناظرین و سامعین کھوج نامہ گروپ اور مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے میں وقار منیر پیش خدمت ہوں ناظرین سنٹورس مال آپ نے بہت سنو ہوگا اسلام آباد کی سرزمین کے اوپر ایک بہت بڑا شاہکار ایک بہت بڑا پروجیکٹ ایک میگا پروجیکٹ جو کہ اسلام آباد کی سرزمین کے اندر بلو ایریے کے اندر جنا ایونیو کے اوپر آپ کی اس تاج ریزیڈنشیا نے جس کو اون کیا جس کے اوپر بہت بڑی انویسٹمنٹ کی اور میرے خیال میں اسلام آباد کی سرزمین کے اوپر کوئی اتنا بڑا پروجیکٹ اور اس ایریے کے اندر اس سے پہلے نہیں بنا اور یہ جو کارنامہ تھا یہ جو شاہکار کھڑا کیا یہ اسی کو جاتا ہے تاج ریزیڈنشیا کی جو مینجمنٹ ہے اس کے سر جاتا ہے انہوں نے اس کو وہاں پہ کھڑا کیا اور الحمدللہ یہ ان کی بقا کے لیے اور ان کی ڈیولپمنٹ کی دنیا کے اندر جو ہے ایک بہت بڑا شاہکار تھا جس کے لیے اس کے بعد تاج ریزیڈنشیا نے دوسری اونرشپ لی ایک دوسرا جو پروجیکٹ ہے وہ لانچ کیا تاج ریزیڈنشیا کے نام سے وہ سردار گروپ آف کمپنیز نے اس کو کھڑا کیا تھا اور الحمدللہ آج تاج ریزیڈنشیا پھر ایک دفعہ ایک ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے ایک بڑی سوسائٹی کے نام سے وہ اسلام آباد کی سرزمین کے اوپر لانچ ہوئی جس کو آپ کا آر ڈی اے کے تھرو جس کو اس کی پرمیشن ملی اس کی لیگل پوزیشن جو ہے وہ ڈاکومنٹس جو ان کے پاس لیگل ہیں وہ آر ڈی اے کی طرف سے ہوئے اور آج میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں یہ والا ایریا بھی سینٹورس ٹو کے نام سے یاد کیا جائے گا آنے والے دنوں میں اور ان شاء اللہ ایک سال ڈیڑھ سال کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ سینٹورس ٹو کا آغاز کیا جائے گا اور اس پوری سوسائٹی کے اندر ایک ایسا دوسرا شاہکار کھڑا کیا جائے گا کہ جو اسلام آباد کی تاریخ کے اندر ایک منفرد ثابت ہوگا ناظرین اس ایریے کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو یہ ڈیولپمنٹ کا ایک بہت بڑا سلسلہ سٹارٹ ہو چکا ہے اور یہاں پہ انہوں نے اپنی پانچ مرلہ آٹھ مرلہ کی کٹنگ جو سٹارٹ کی ہے تاج ریزیڈنشیا نے اس کو پراپر طریقے سے اس وقت تاج ریزیڈنشیا اپنی مشینری یہاں پہ چلا کے اس کو ہموار کر رہی ہے سارے ایریے کو اور ایک خاص ٹائم کا انتظار تھا انشاءاللہ 2022 تو بہت زیادہ فروٹفل ثابت ہوگا تاج ریزیڈنشیا کی سائٹ کے لیے اور ان کے کلائنٹس کے لیے تاج ریزیڈنشیا نے لائف کے اندر کبھی اپنے کلائنٹ کو مایوس نہیں کیا کیونکہ یہاں پہ لوگ جب اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ایک برانڈ کے اوپر ٹرسٹ ہوتا ہے اور وہی برانڈ جو ہے وہ جو ہے وہ ان کی کلائنٹ کی جان ہوتا ہے اور کلائنٹ اس کی بیک بون ثابت ہوتے ہیں اس پروجیکٹ کی ناظرین یہاں ڈیولپمنٹ کا ایک سلسلہ چلا ہوا ہے دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ یار سائٹ کے اوپر کام نہیں ہو رہا تو اب کام ایک پراپر طریقے سے شروع ہو چکا ہے تو ناظرین یہ ایک بہت بڑا سلسلہ ہے ایک بہت بڑی سوسائٹی ہے ایک بڑے رقبے کے اوپر مشتمل ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر طرف آپ کو مشینری چلتی ہوئی ان کی نظر آ رہی ہے تو انشاءاللہ اس کے اگر بیک پہ جائیں آپ کو جو یہ پہاڑیاں نظر آ رہی ہیں یہ ٹیلے نظر آ رہے ہیں سالڈ اگر اس کی بیک کے اوپر آپ جائیں تو آپ ٹھلیاں انٹرچینج تک جا سکتے ہیں رقبے کی کوئی پریشانی نہیں ہے تاج ریزیڈنشیا کو جیسے جیسے سوسائٹی آپ دیکھتے ہیں کہ بڑھتی جاتی ہے اسی طریقے سے ساتھ ساتھ لینڈ ایکوائر کرتی جاتی ہے اور لوگ دیتے جاتے ہیں کہ جن کے ساتھ ساتھ ایک ایسا رقبہ لگتا ہے کہ جو ان کی ضرورت نہیں ہے جو ہموار نہیں ہے اور جہاں پہ کوئی چیز خاص اگتی نہیں ہو تو ناظرین سوسائٹی ان کو پرچیز کرتی ہے تو ناظرین آج کا ہمارا پروگرام جو ہے اپنے اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اس طرح کی بہت ساری ویڈیو آپ کی خدمت میں جو ہے پیش کرتے رہیں گے تب تک مجھے اجازت